ये पर ये बात
देखो अमेरिका पर कुर्बान होता है पाक नहीं हो Thank you.
दौर में नहीं है उनके भी कलाम जब पढ़ते थे दोस्त
वाला नहीं आ सके तो बहरहाल बढ़िया में समाज مخصوص حال من خست من جلی گویم مخصوص حال من خست من جلی گویم چرا بذکر شہنشاہ من خفی گویم چرا بذکر شہنشاہ من خفی گویم زہ نصیب کے برجستہ بر سوال نکیر زہ نصیب کے برجستہ بر سوال نکیر میان قبر کے چکر سند علی گویم نعرہ سوال اسلام کا آغاز علی افسانہ اسلام کا آغاز علی اللہ کے قرآن کی آواز علی اللہ کے قرآن کی آواز علی دنیا کی سمجھ میں خاک آئے صابر کہتی ہے مشیت کہ میرا راز علی نعرہ سوال کہ حق کے لیے کٹا دیا شبیر نے گلا حق کے لیے کٹا دیا شبیر نے گلا راہ خدا میں دے دیا کنبا ہرا بھرا راہ خدا میں دے دیا کنبا ہرا بھرا عطا حشر سرخ روئے اسلام کے لیے تا حشر سرخ روئے اسلام کے لیے خون حسین غازہ اسلام بن گیا نعرہ سلوات مانا کہ بہت تیز ہے رود باطل کا بہاؤ مانا کہ بہت تیز ہے رود باطل کا بہاؤ دریا میں رہے لاکھ اتار اور چڑھاؤ دریا میں رہے لاکھ اتار اور چڑھاؤ ہو جائے گی پار حب حیدر کے طفیل ہو جائے گی پار حب حیدر کے طفیل پیچو خم حالات سے ایمان کی ناو پیچو خم حالات سے ایمان کی ناو دیکھئے قرآن کھلا ہے سامنے
आओ कीमिया है सामने, क्या है घर सीमो तलाओ कीमिया है सामने, खाक सब पर फेंक जब खाके शफा है सामने, खाक सब पर फेंक जब खाके शफा है सामने। क्यों किया ऐशिम तूने बेगुनाह सैयद को कत्ल, क्यों किया ऐशिम तूने बेगुनाह सैयद को कत्ल, गर मुसलमान है तो सच कहना खुदा के सामने, गर मुसलमान है तो सच कहना खुदा है सामने। अबाहरी रहमत के देखा भी तो आंखें फेर ली, बाहरी रहमत के देखा भी तो आंखें फेर ली, कुफ्रे बंदे ये खताएं और खुदा है सामने, कुफ्रे बंदे ये खताएं और खुदा है सामने। अब बेखबर दो दिन में ये उम्रे तो हफ्ता है तमाम, बेखबर दो दिन में ये उम्रे तो हफ्ता है तमाम, रखियो उम्मीदे बता पीछे फिना है सामने, रखियो उम्मीदे बता पीछे फिना है सामने। चर पर तेरे मतब से फायदा क्या है मसीह, चर पर तेरे मतब से फायदा क्या है मसीह, करबला को देख वो दारुश शफा है सामने। करबला को देख वो दारुश शफा है सामने, शौक से छुप छुप के या खुल खुल के कर लेना गुनाह, शौक से छुप छुप के या खुल खुल के कर लेना गुनाह, पहले इतना देख ले तेरा खुदा है सामने। खुदा देख रहा है, हर वक्त देख रहा है। वाह क्या सोहबत है, क्या खिलवत है कुंजे कब्र में, वाह क्या सोहबत है, क्या खिलवत है कुंजे कब्र में, दाहिने बाए मलक मुश्किल कुशा है सामने, दाहिने बाए मलक मुश्किल कुशा है सामने। चुप खड़े हैं शुक्र फरमाते हुए तन्हा, चुप खड़े हैं शुक्र फरमाते हुए तन्हा हुसैन, बर्शियां खाए हुए बेटा पड़ा है सामने, फौक है आवाज से अंजाम पर मेरी नजर, फौक है आवाज से अंजाम पर मेरी नजर, इब्तिदाई से हमारी इंतहा है सामने। वक्ते नमाज असर है, हम है सरे नियाज़ेश, वक्ते नमाज असर है, हम है सरे नियाज़ेश, खाक सजदगाह इश्क
دشت ہے جہاں نماز عشق خاک ہے سجدگاہ عشق دشت ہے جہاں نماز عشق بڑھ کے زمین عشق نے لے لیے نام خدا کے پاؤں بڑھ کے زمین عشق نے لے لیے نام خدا کے پاؤں آ کے فرات کے قریب رک گیا خود جہاز عشق بارش ناو کے ستم اور وہ پشت مقتدی اہل نظر پھڑک اٹھے دیکھ کے یہ نماز عشق اہل نظر پھڑک اٹھے دیکھ کے یہ نماز عشق دوش نبی پہ خود کبھی نو کے زنا پہ سر کبھی دوش نبی پہ خود کبھی نو کے زنا پہ سر کبھی عشق کی بارگاہ میں یوں ہوئے سر فراز عشق عشق کی بارگاہ میں یوں ہوئے سر فراز عشق تیر کھینچے نہ ہو خبر تیر کھینچے نہ ہو خبر سن لے فقیر کی مگر تیر کھینچے نہ ہو خبر سن لے فقیر کی مگر فرق ہے جسم و روح کا ایک ہے گور نماز عشق فرق ہے جسم و روح کا ایک ہے گور نماز عشق سن کے جمیل کا کلام شور شور بکا کا کیوں نہ ہو سن کے شور بکا کا کیوں نہ ہو کس کا ہے دل سنے گا کون نہ ہے جان گداز عشق رومال ناشکوں سے بھگونے پائے رومال نہ اشکوں سے بھگونے پائے منہ آپ بہت سے بھی نہونے پائے ارے کیا جل ہوا ماہ محرم آپ جی بھر کے غیر کو نہ رونے پائے کارے تو حسین اختیار کر دی کارے جو حسین اختیار کر دی در گلشن مصطفیٰ بہارے کچھ دی ارے از ایج پیمبرے نہ آئے لی کا اور بلدہ کیا حسین کارے کر دی سنگ سے توڑے بڑے سنجا پیمت اور کیا مجدور پرکڑے گی شب برو شب بیر زہرا کی زہر دادی آپستی خانہ دیرا ساہدی اے فرس پر پھر نہیں دی مجھ کو اے دردوں تیری دوں پروری کا میں دیا ہر شب کے پردے میں جنازہ جس کی ماں کا تھا جس کی ماں کا بھی ہے شرف اور باپ مشکل کشا قطع ہو
اسی سوار میں خوشب کو چند بار آیا بغیر پوچھے نہ لیکن مجھے قرار آیا تو ہوا کمال ہی مجبور میں نے کی منت میں کہا کیا ہوتی ہے بیان کی طاقت ہوا نوا کیا ہے سازی مکر مسرف ہر نگاہ کو بے بیمی تک حضور کی صورت گئے حسین ستم سن کے دارے پانی کے بڑا دلا ہے مجھے اپنی سب جانی سے تو سناؤ مختصر اچھا نہیں زیادہ دور وہ میرے جشن کا دن تھا موافق معمول امور سر سلطنت کو ایک مثال میں مشغول کہ ناگہاں کئی جن آئے بے قرار و مشغول حواس اڑے ہوئے تھے جان سے بھی آ رہی تھے بدھی کی ہچکیاں آنکھوں سے اشک جاری تھے سروں کو پیٹ کے چلائے وہ سرے دربار یہ تخت و تاخت تصدق ہے ان کا ہے سردار وہ بادشاہ ہے اس وقت جان سے بیدار ارے چلی حسین علیہ السلام سے تلوار اٹھا ہے صبح سے لاشے نکی فغاب تک لڑے بیان قصہ شاہنشاہ یگانا ہوا نظر میں تیروں تاریخ یہ زمانہ ہوا سراج کی ہوئی مجھ کو نگار خانہ ہوا اسی طرح طرف سے کربلا روانہ ہوا جنود جن کو لیے صورت سبا پہنچا مگر قریب تو سیب کے جب میں جا پہنچا تو کیا وہاں سے جہاں تک میری نگاہ نگاہ نظر کچھ باہر نہ آیا سوائے لشکر شام ٹھہر کے پوچھ جو میں نے کہا ہے میرے وہ خبر جو لائے تھے جنیے کیا انہوں نے کلام ارے بڑا ہجوم ہے زخموں سے چور ہے شبیر نظر یہاں سے نہ آئے کہ دور ہے شبیر تو محال تھا کہ گزر جائے اس طرف سے بشر سپاہ شام بھلا روکتی مجھے کیوں کر نکل گیا میں وہاں سے دیے ہوئے لشکر ہوا نہ آگے مگر نہر ارقما سے ہوا نہ آگے مگر نہر ارقما سے گزر ٹھہر گیا کہ قدم دو قدم بڑھا نہ سکا کسی طرح سے حضور امام جا نہ سکا کیونکہ مدد کو آج خاصا ہے اس نے قیوم گزر محال یا احوال انبیاء کا وجود زمین ذرہ نہ ہوتی تو کش کی معلوم وہ کثرت شہدا یا حسین کی دھوم فدا یار شہیدی بنا حاضر تھے ہماری قوم کے سب بادشاہ حاضر تھے پیغمبران اولو العزم تھے حسین کے پاس جناب آدم نوح و خلیل المشناد کلیم و حضرت عیسیٰ کے آنے عالم یار اور محمد ربی پیش دن جناب دار لپٹ لپٹ کے رسول جلیل روتے تھے رکاب تھامے ہوئے جبرائیل روتے تھے جو پکار دور سے چلا کے آ نہیں سکتا غلام صاحب نے آقا کے آ نہیں سکتا ارے مریض پاس مسیحا کے آ نہیں سکتا وہ لوگ ہیں جنہیں سرکا کے آ نہیں سکتا نصیب سلطنت قرب دید ہو جائے سند قدیم عطا کی جدید ہو جائے تو تڑپ سے دور سے دیکھا جب اس کو سرور نے کیا اشارہ امام غلام پرور نے طلب کیا مجھے شیر خدا کے دلبر نے کہا سبو سے پلتار پر گستر نے ارے کھڑا ہے دور پریشان راز دو سر کو ہمارے پاس بلانو وہاں کے داخل کو حضرات سرک سرک جائے سب راہ ہو گئی پیدا ہوا یہ گل کے بلاتے ہیں آپ دا پرا وہی کھڑی رہی سب کون میں چلا تنہا پہنچ کے پاس دیکھا بدل گیا نقشہ ارے خدا ہو کی شان تھی سبت نبی کی شان نبی یہ زخم تھے کہ تن بدن میں جان تھی
रहे तसक्कुर मातम यहूदी के चला तमाम लोया
is the sacrifice of God. Agar khalat na kunam, arsh par zameen uptaj. Suna jo haal chala aur jal ghabraya. Are magar khalat ne na laje pa, mujh ko pahunchaya. Ke intiqal mere badshah ne farmaya. Are بلند تھی یہ صدایں تمام صحرا سے ارے قیامت آئی سیارے حسین دنیا سے تمام فوج میں خود تھا حسین عمر اللہ تمام فوج میں خود تھا حسین کو مارا ارے خوشی ہوئی کہ شہید تشنکام کو مارا غریب و تشنہ لب و تشنکام کو مارا اب بلاؤ کے سید نے عالی مقام کو مارا گئی بہار خضر فاطمہ تبا ہوا مزار احمد مختار بے چراغ ہوا تو پڑھا یہ سن کے تم بڑھا یہ سن کے جو آگے میں پھر پر ہر سوت یہ وہ ہے چاہو درست تکیل کی کوئی
جہر گھر پر گیا بس حضرت سجاد کے طرف پودر لگائے بیری آنکھوں سے اسکینوں پر ملے جو حکم لئی نو مجھے صدا دا صدا دا پر کہا نہیں جو ہوا خیر وہ ہوا سا پر فرماتے پر ہمارا کائی جلے سب سے ہمارا حال یہ ہے سب سے خدا مجھ کو قلق اٹھانے ہیں اس سے بھی اتوان کو یہ حکم دے گئے ہیں شاہ کربلا مجھ کو کیا نہ صبر تو ہوگا بڑا گلا مجھ کو ارے قسم خدا کی بڑا کام کر رہے بابا گلا کے دی مر گئے بابا وصیت کا تیمہ کشمی کے بعد ہوا آج نے تجھے جا جاور ہمارے سر کی قسم جا قسم یا نکر جو ہو سکے جو ہو سکے تو یہی بات سب سے ہے بہتر ہمیں شروعیوں بے کر سے ہمیں شروعیوں بے کا خدا پر فرمات مولا سواب ہو گتی ہے مجلس ازا کرنا ہمیشہ مات میں بلے علی خفا کرنا شروع میں نے یہ نوحہ دیا حسین صبح مسا حسین حسین جو عشق تھمتے ہیں تو بے قرار ہوتا ہوں یہ نام اس لیے لکھتا ہوں اور روتا ہوں یہ نام اس لیے لکھتا ہوں اور روتا ہوں حسین علی مومنین ہاں بخشی کو حسین کے آہو بکتا کرو ہاں بخشی کو حسین کے آہو ارے آقا کا ساتھ دو مدد مصطفیٰ کرو حق محبت شہبے کا صدا کرو ارے بے سر ہوئے حسین قیامت وفا کرو سب جو شریک مجلس ماتم رسول کو سب مل کے دو حسین کا بوسا بدول کو اے سبت مصطفیٰ تیرا تیرا ماتم نہ ہو سکا اے کچھ تے جفا تیرا ماتم نہ ہو سکا ارے مطلوب کربلا تیرا ماتم نہ ہو سکا مجبور ہے نینوا تیرا ماتم نہ ہو سکا پانی سے تمت سے دم نہ زبان نہ ہوئی سجدے میں ہے مزا تیری گردن جدا ہوئی واہ حسن کا کہ عشر ماتم ہوا تھا افضی افضو جو سنگم سے وہ غم ہوا تمام ارے جوش ازائے سرور عالم ہوا تمام ماتم کرو کہ آج محرم ہوا تمام روزے نو میں روز شہ مشرقین کو روز صاحبوں ودا کرو ارے ہاں بے کفن کے تازیہ داروں پر ہونا آنسو بہاؤ کیسے کا جس طرح خون بہا خون حسین خون نبی سے جسے نہیں ملا تھا فاطمہ کا شیر جو حضرت کا خون بہا ارے کیا گزری ہو گن ماں کے دل درمیان پر وہ دودھ خون ہو کے بہا کر خاک پر سر پیٹ مومنوں کے بکا کا مقام ہے ارے روزے نو میں آج مقرر تمام ہے اب رخصت ہے حسین جی
یہ مولا